रहीम, मैं हूं आपका दोस्त टिका खान सानी और आज की चूँकि बड़ी खबर ये है कि वो वीडियो लीक हो गई है जिसके तहत सेनेट के इलेक्शन में MPs खैबर पख्तूनख्वा के जो है वो रकम लेते हुए पकड़े गए और उस पूरे मामले को मीडिया में उठाया जा रहा है। आज कैबिनेट में भी काबीना का इजलास जो था उसमें भी मामला ज़ेर बहस आया और वज़ीर आज़म ने कहा कि यकीनन इसको हर शहरी तक पहुंचना चाहिए और ये भी बताया इमाम को कि हमने उनके खिलाफ कार्रवाई की थी। जिन लोगों ने ये हार्स ट्रेडिंग की खरीदो फरोख्त में मुलव्वस पाए गए उन तमाम MPs को निकाल दिया गया था। उस वक्त नाज़रीन हुआ क्या था? प्राइम मिनिस्टर ने एक अहम शख्सियत को ये ज़िम्मेदारी दी थी कि आप इस मामले की तहकीकात करें, जिसके ऊपर वज़ीर आज़म का बहुत ही ट्रस्ट था और उन्होंने फिर उस ट्रस्ट को कायम रखा, उस भरम को कायम रखा और उन्होंने मनवन वो रिपोर्ट दी जो हुआ। तमाम लोगों को फारिग कर दिया गया एक रिपोर्ट पे और वो शख्सियत मैं आपसे मिलवा रहा हूँ आज जिन्होंने इस तमाम वाक़े की इंक्वायरी की। कितने करोड़ इसमें मुलव्वस पाए गए वो तमाम शवाहिद उस वक्त यानी कई साल पहले वो रिकॉर्ड दिया गया। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं वफाकी वज़ीर रेलवे आज़म खान सवाती, ये आप देख सकते हैं मेरे साथ मौजूद हैं, इनसे हम बात करते हैं। थैंक यू वेरी मच सवाती साहब, आपने टाइम दिया। मामला क्या हुआ था? देखें टिका खान, पूरी तफसील तो ज़ाहिर है कि बाज़ औक़ात जो है एक चीज़ अमानत होती है, लेकिन बुनियादी तौर पर जो है ये जो बड़े बड़े सियासी पंडित हैं जो चोरी करके इस वक्त आपके वीडियो के ज़रिए, सोशल मीडिया के ज़रिए और इस वक्त जो है बाकायदा तौर पे आके टीवी के ऊपर जो बात करते हैं और अपनी दयानतदारी का भरम रखने के लिए जो बात कर रहे हैं, उसका आज सबूत पूरी कौम को, आपके पूरे नाजरीन को जो है मिल रहा है। और वो क्या है? वो ये है कि सेनेट के अंदर वसी तौर पर जो है वो इस वक्त हार्स ट्रेडिंग हो रही है और इस हार्स ट्रेडिंग को रोकने के लिए मुल्क का एक लीडर खड़ा है और जिसकी विजन है कि हमने इस सेनेट के अंदर, अपर हाउस के अंदर इसकी इज्जत और तौकीर को जो है कायम करना है और हमने किसी सूरत के अंदर जो है इस हार्स ट्रेडिंग को नहीं छोड़ना, जिसके लिए हमने ये अमेंडमेंट मूव की जिस वक्त मैं पार्लिमानी उमूर का वज़ीर था। आज अल्लाह का शुक्र है कि दूध का दूध और पानी का पानी हो रहा है। ये वीडियो कहीं से लीक हो गई है तो मैं मुल्क के तूल वरस के अंदर तमाम शहरियों से और वोटरों से ये कह रहा हूँ कि देखें, ये वो पार्लियामेंट है और ये उसकी तौकीर है और ये उसका हिस्सा है कि जिसके तहत जो है आप ये देखें कि कितना बड़ी तबाही जो है इस वक्त अपर हाउस में होने जा रही है। अगर हमने ये खेल इसी तरीके से खेलना है तो फिर पार्लियामेंट ने यह खिलवाड़ है और इस खिलवाड़ के हिस्से में बाकायदा तौर पे पाकिस्तान का हर टैक्स पेयर, पाकिस्तान का हर शहरी जो है शामिल होगा। और मेरे लिए, हमारे लिए इंतहाई शर्म की बात है, अफसोस की बात है कि हम इसको रोक नहीं रहे। इसलिए आओ सब मिलकर, ये इमरान खान को कतई कोई नुकसान नहीं होगा, लेकिन एक लीडर आपको एक ऐसी विजन देने के लिए जा रहा है कि अगर हमने अपर हाउस को वाकई अपर हाउस और दयानत और ईमानत जो है उसके ज़रिए से चलाना है तो फिर ओपन वोटिंग के ज़रिए जो बड़े बड़े वकला भी आके कहते हैं कि ये उसी तरीके से जो है वोट बिल्कुल उसी तरीके से होगा। आपका वोट आप 10 जो है उस हिस्सों में तकसीम करेंगे, वो उसी तरीके से रोटेट होता जाएगा, जिसको कहते हैं सिंगल ट्रांसफरेबल वोट और प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन। दोनों कानून और आइन के जो तकाजे हैं इससे पूरे होंगे और इंशाल्लाह ताला जो है अगर सुप्रीम कोर्ट इसके ऊपर अपनी मोहर लगा देती है, और मैं अपील करता हूँ जज साहिबान से कि उनको होना चाहिए, इसलिए कि सेनेट के अंदर 18 साल से मैं गंदगी देख रहा हूँ, इस गंदगी को दूर करने के लिए ओपन बैलेट का सिंगल ट्रांसफरेबल वोट भी इसी तरीके से होंगे और प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन जो हमारे आइन की बुनियाद है वो भी उसी तरीके से होगी, बल्कि मुस्तहकम होगी, ताकि ये हॉर्स ट्रेडिंग हमेशा के लिए दम तोड़ दे। अच्छा सर, एक सेनेटर कितने में बनता है? और ये जो आपकी वीडियो दिखा रही है करोड़ों रुपए वो गिन गिन के दे रहे हैं, आपने ये देखी? कारोबार करने वाले जिनका कारोबार पाकिस्तान के अंदर है, इसलिए इमरान खान हमेशा कहता है कि जिसको कारोबार करना है पाकिस्तान के अंदर उसको सेनेट का या उसको पार्लियामेंट का हिस्सा नहीं होना चाहिए, ताकि वो अपनी आज़ादी से कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट के ख़िलाफ़ कोई उसका जो है कोई कॉन्फ्लिक्ट ना हो और वो अपने मुल्क की खिदमत जो है कर सके। खुदा ताला का शुक्र है कि ये लीडर खड़ा है, इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान के लोग खड़े हैं,
پی ڈی ایم دم توڑ رہی ہے، اس لیے کہ خدا کے فضل سے انشاءاللہ تعالی یہ الیکشن ہونے جا رہا ہے. اور جو ویڈیو کے اندر ہے، اگر یہ شرم کی بات نہیں، یہ افسوس کی بات نہیں کہ لوگ اپنے ضمیر کا سودا کتنے ووٹوں سے جو ہے کوئی 5 کروڑ لے رہا ہے، کوئی 6 کروڑ رہا ہے، کوئی 2 کروڑ لے رہا ہے، اور اپنا ضمیر جو ہے بیچ کے اور پھر اس کے عوض جو ہے وہ سینٹ کے ممبر بنتے ہیں. اچھا، ان لوگوں کو فارغ کر دیا گیا نا پارٹی سے، آپ کی ریکمنڈیشن؟ تھوڑی سی دیکھیں، تھوڑی سی جو ہے ہماری اس وقت اکثریت تھی، لیکن 20 آدمیوں کو ایک جوان مرد عمران خان نے فارغ کیا. اور میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آج وقت ہے کہ جتنے بھی طول و عرض کے اندر یہ آپ کے اس پروگرام کو سن رہے ہیں، خدا کا واسطہ ہے، میں دین کا واسطہ دیتا ہوں کہ آؤ دیانتداری سے جو ہے یہ الیکشن لڑیں، تاکہ وہاں پہ جو آپ کی ترجمانی ہو وہ آپ کے حقوق کے لیے جنگ لڑے، آپ کی مہنگائی کی جنگ لڑے، آپ کے انڈائریکٹ ٹیکس کو ختم کرنے کی جنگ لڑے، اور کرپشن کے خاتمے کی جنگ لڑے، اور اس طریقے سے جو ہے گڈ گورننس کی جنگ لڑے، تاکہ ملک کے اندر دونوں پارلیمان جو ہے وہ اپنا کردار ادا کرتے ہوئے قانون اور آئین کے مطابق عوام کی سہولت کے لیے کوئی کام کر سکیں. ایک صرف بات کرنا چاہتا ہوں سر، یہ جو چونکہ بہت بحث آ رہی ہے اس میں کہ لوگ پیسے لے رہے ہیں، کتنے پیسے لیے ہوں گے لوگوں نے کم از کم، اور ڈائریکٹ لیے تھے یا کسی کے تھرو لیے تھے؟ اب ظاہر ہے کہ آپ کو یہ معلوم ہے کہ ڈائریکٹ بھی لیتے ہیں اور انڈائریکٹ بھی لیتے ہیں، لیکن بڑی تعداد کے اندر جو ہے یہ پیسے لیے گئے. تقریباً کوئی لاکھوں کروڑوں لاکھوں کا کام نہیں ہے سر، یہ کروڑوں کا کام ہے. کروڑوں کا کام ہے اس لیے کہ جب یہ لوگ جو ہے پکڑے گئے، رنگے ہاتھوں پکڑے گئے، رنگے ہاتھوں پکڑے گئے، عمران خان نے باقاعدہ طور پہ تصدیق کرنے کے بعد، یہ سارے شواہد دیکھنے کے بعد ان لوگوں کو فارغ کیا. ایویڈنس ویڈیو بھی دیکھی تھی اس وقت. میں یہ کہہ رہا ہوں نا کہ عمران خان کبھی بھی ناانصافی کی بات نہیں کرتا، اس لیے ہر چیز تصدیق کرنے کے بعد جو ہے ان کو یہ فارغ کیا گیا. آج اگر اس ویڈیو کے ذریعے سے اور میرے اس پروگرام کے ذریعے سے اگر ایمان کی رتی بھی کسی کے اندر ہے تو وہ اپنی آواز اٹھائے، اس لیے کہ پارلیمنٹ کے اندر دیانتدار لوگوں کو جانا چاہیے، تاکہ ان کی دیانت، ان کی امانت کا کردار ادا کرے ہوئے ان کے حقوق کی جنگ وہاں پہ آپ تو بڑے قریب تھے سر. آخری بات، تاثرات کیا تھے پرائم منسٹر کے اس وقت یہ ویڈیو دیکھ کے اور اس طرح کی چیزیں دیکھ کے؟ آج بھی کیا ہیں، آج بھی بہت سارے لوگ ان کو کہہ رہے ہیں کہ آپ کی حکومت ہے، اگر دھاندلی کرنی ہے تو آپ کر سکتے ہیں. یہ جو آرگومنٹ کرتے ہیں کہ ہمارے لوگ جو ہے ووٹ، ہمارے لوگ مصمم ارادے کے ساتھ سیسا پلائی دیوار کی طرح جو ہے عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی قطعاً بھی ہمارا ایک ووٹ خدا کے فضل سے جو ہے وہ نہیں جائے گا. آپ دیکھیں گے کہ اس کی صورت کیا ہوگی. ویری مچ لاسٹ سر، ایک سینیٹر کتنے میں بنتا ہے ویسے اگر دیکھا جائے جو ہارس ٹریڈنگ اب تو روک رہے ہیں جنہوں نے خریدا ہے؟ میرے پاس تو خدا کا فضل ہے 68 ووٹ تھے، جس میں میرے 20 ووٹ چلے گئے اور 48 ووٹ مجھے ملے. 2018 کے الیکشن کے اندر ہمارے پاس، میں چونکہ ٹیکنوکریٹ کی سیٹ پہ تھا، 68 ووٹ جو ہے، میں اسی کمیٹی کا ممبر تھا. پرویز خٹک نے ہمارے 68 لوگ میرے حوالے کیے، ان کو میں نے باقاعدہ طور پہ چٹیں دی، لیکن میرے ڈبے سے بدقسمتی سے صرف 48 ووٹ جو ہے نکلے. اس سے بڑھ کے اور کیا ثبوت ہو سکتا ہے؟ آخری اب آپ پیغام کیا دیں گے؟ آخری پیغام دینا چاہ رہا ہوں پیغام میں پوری قوم کو، یہ ویڈیو جنہوں نے دیکھی ہے کہ یہ ویڈیو کیا ہے، میں پوری قوم کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اگر آج عمران خان حکومت کا سربراہ ہوتے ہوئے یہ کہہ رہا ہے کہ سینٹ کے الیکشن یا جنرل الیکشن اتنے ٹرانسپیرنٹ اور فیئر ہوں تاکہ وہاں پہ نمائندے، ہمارے جو نمائندے ہیں، وہ آپ کے حقوق کی جنگ لڑ سکیں، ملک کی ترقی کے کام جو ہے کر سکیں، تو میں استدعا کرتا ہوں کہ اسی پر عمل کرتے ہوئے سینٹ کے الیکشن شفاف، ٹرانسپیرنٹ ہونے کے لیے ضروری ہے کہ آپ اس کو اوپن بیلٹ کے ذریعے کرائیں. قانون کی جو دونوں ضروریات ہیں، جس کے اوپر ہمارے فاؤنڈنگ ممبرز نے یہ آئین 1973 میں بنایا تھا کہ سنگل ٹرانسفریبل ووٹ اور پروپورشنل ریپرزنٹیشن اوپن ووٹ کے ذریعے آئے گا تو انشاءاللہ تعالی ملک کامیابی کی طرف گامزن ہوگا
اور جمہوریت کی جڑیں مضبوط ہوں گی۔ یہ آئین کی روح کی طرف واپس جا رہے ہیں دراصل، اور آج یقیناً میں وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ اس کو باقاعدہ طور پہ اب یوز کیا جائے گا، سپریم کورٹ میں بھی شاہد کے طور پہ پیش کیا جا سکتا ہے۔ اور اعظم خان سواتی نے جو انکوائری کی تھی اس کے اوپر منومن عمل ہوا، انہوں نے کئی دن پشاور میں محنت کی، ایک ایک بندے کو دیکھا، ویڈیوز دیکھی اور کئی شواہد دیکھے، اس کے بعد 20 لوگوں کو پارٹی سے نکال دیا گیا۔ اور یقیناً اب آخری بات میں بتا کے آپ سے اجازت لوں گا کہ اب سینٹ میں 2 طرح کے آپشن ہیں۔ اگر آئینی ترمیم کی طرف جاتے ہیں واپس، پھر شاید بہت بڑے بڑے نام ہو، لیکن اگر آئینی ترمیم کی طرف نہیں جاتے، آرڈیننس پہ ہوتے ہیں، پھر پارٹی کے سینئر تمام کارکنوں کو پریفرنس دی جائے گی۔ ٹیکا خان ثانی کو اجازت دیجیے گا، اللہ نگہبان۔